اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قالت سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة إيتني بالكساء اليمني فغتيني به فأتيته بالكساء اليمني فغتيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرت فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافيا أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال
السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أمي رسول الله. فقلت نعم، ها هو مع ولدك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتظن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي. قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. سلام ثم آتيت نحو الكساء وقلت والسلام عليك يا أبتاه. يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال عليك السلام يا بنتي ويا بساتي، قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن هاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجلهم أهل بيت النبوة ومعدن رسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا ربي أتظن لي أن أحبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم، قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله،
العلي الأعلى يجرك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمينة وحي الله إنه نام قد أذنت لك فدخل جبرائيل ما أنا تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيان واصطفاني برسالة نجيان ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك طوعا
قد متعوا فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بر محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. برائے خوشنودی جناب سیدہ بلند تر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. مومنین کرام السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں تو یہاں شرکت کے لیے آیا تھا مگر مقصود بھائی نے کہا نہیں آپ آئے ہیں تو اتنے دعوت بھی کریں، مگر یہ کہ جعفر بھائی بھی یہاں موجود ہیں ان کی اجازت سے آپ تمام مومن و مومنات کو جشن ولادت بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بہت بہت مبارک ہو. اللہ دعا گو ہیں بارگاہ رب العزت میں کہ مومن اور مومنات جہاں جہاں بھی ہیں دنیا میں سب کی نیک اور جائز خواہشات وہ پوری ہوں اور زندگی عطا ہو، صحت و سلامتی عطا ہو، جو جو بھی پریشانیاں وہ بھی دور ہوں، اور جہاں جہاں بھی جشن مجالس کا اہتمام ہو رہا ہے وہ سب کو مولا اپنے حفظ امان میں رکھیں. مقصود ہے آپ کی اجازت سے میں بی بی کے حوالے سے چند بسم اللہ. نبی کی آنکھوں کا نور زہرا، نبی کی آنکھوں کا نور زہرا، علی کے دل کا سرور زہرا. نبی کی آنکھوں کا نور زہرا، علی کے دل کا سرور زہرا، اور عبادتوں کے نگر کی ملکہ اور عنایتوں کا غرور زہرا. عبادتوں کے نگر کی ملکہ اور عنایتوں کا غرور زہرا، اور خدا کی رحمت کا آئینہ ہے، خدا کی رحمت کا آئینہ ہے نبی کی عظمت کا نور زہرا، اور نبی کی عظمت کا نور زہرا بقا کی منزل و حیا کی آیت، بقا کی منزل اور حیا کی آیت، اور حجاب کا ہے شعور زہرا، اور حجاب کا ہے شعور زہرا. ایک سلاوت بھیج دیں. اللہم صل علی محمد وآل محمد. مومن و مومنات جتنے بھی ہم سب کی خواہش ہے، ہماری سب کی، کہ یا الہی بس اتنا سا کرم کر دے، یا الہی بس اتنا سا کرم کر دے، تمنا ہم عزاداروں کی پوری کر دے، تمنا ہم عزاداروں کی پوری کر دے، جلایا جس کافر نے بھی بی بی کا در، اور جلایا جس کافر نے بھی بی بی کا در، اس کو محشر میں ہمارے حوالے. بی بی کا ذکر ہے، ان کے ساتھ ساتھ مولا علی کا بھی ذکر ضروری ہے. اسی حوالے سے چند اشعار ہیں کہ ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے، ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے، اور نور مومن کو اور منافق کو دھواں دیتا ہے، اور نور مومن کو اور منافق کو دھواں دیتا ہے، اور اپنے لب سنگے درے شاہ پر ملتے رہیے، اپنے لب سنگے درے شاہ پر ملتے رہیے، یہ وہ پتھر ہے جو گونگے کو زبان دیتا ہے. ایک اور صلوات کا سہارا لے دیں. پروگرام کا آغاز ہو چکا ہے حدیث قصہ سے، تو اب میں ہماری محفل کے پہلے شریک ماسٹر علی عباس، میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیں اور مولا کی بارگاہ میں اپنے کرام پیش کریں. محمد انوال محمد بلند تر صلوات. برائے خوشنودی جناب سیدہ بلند تر صلوات. اللہم صلی اللہ علی محمد محمد. نبی ہے آسرا ہے کل جہان کا،
نبی ہے آسرا نبی ہے آسرا اے کل جہان کا نبی کا آسرا ہے ماں حسین کی نبی ہے آسرا مریم بھی ہے جانتی ہے انہیں رب چاہتا ہے جبریل بھی اس کے گھر میں بھی نہ پوچھے نہ آئے خاتون کوئی فاطمہ سی نہیں کون ہم سر بنے کون ہم سر بنے وہ جس کے پاؤں میں رکھے حسین سر جس کے پاؤں میں رکھے حسین سر وہی ناز خدا ہے ماں حسین کی نبی ہے آسرا اے کل جہان کا نبی کا آسرا ہے ماں حسین کی نبی ہے آسرا تم عرش والوں سے پوچھو منزلت فاطمہ کی جنت کی خاطر ہے لازم مرضی راضی ہے بس خالق دو جہاں اس کی تقسیم پر اس کی تقسیم پر سنو یہ جان لو خدا ناراض ہے سنو یہ جان لو خدا ناراض ہے اگر تم سے خفا ہے ماں حسین کی نبی ہے آسرا اے کل جہان کا نبی کا آسرا ہے ماں حسین کی نبی ہے آسرا دروازے پہ جس کے آگے سر جھکا ہے محمد زہرا وہ بیٹی ہے جس کو ماں بلائے محمد یہ طاہرہ ہے یہی مرضیہ ہے یہی راضیہ ہے یہی راضیہ فدق ہے چیز کیا زمین و آسمان فدق ہے چیز کیا زمین و آسمان سبھی کی مالکہ ہے ماں حسین کی نبی ہے آسرا اے کل جہان کا نبی کا آسرا ہے ماں حسین کی نبی ہے آسرا شاست زارا دلال اپنی ماں دی وجہ تو دین پنا بے مثال اپنی ماں دی وجہ تو پوچھتے صحیح شان میرے بندے آنکھو لو خاکی بندے آنکھو لو حجاب مصطفیٰ اعجاز مرتضیٰ حجاب مصطفیٰ اعجاز مرتضیٰ نماز انبیاء
پر پاک بی بی سیدہ السلام علیہا بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد وآل محمد اے ہمارے جان علی عباس کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد وآل محمد چھوڑ دوں نعرہ چھوڑ دوں اگر نعرہ حیدر تو کس کا نام لوں چھوڑ دوں نعرہ حیدر تو کس کا نام لوں وقت کا مرحب اٹھائے سر تو کس کا نام لوں اور جب لکھوں تلوار کے جوہر تو کس کا نام لوں جب لکھوں تلوار کے جوہر تو کس کا نام لوں سامنے ہو اگر درہ خیبر تو کس کا نام لوں ایک محمد ایک علی اور ایک فاطمہ اور دو ان کے لال ایک محمد ایک علی ایک فاطمہ اور دو ان کے لال کوئی نہیں جب ان سے بہتر تو کس کا نام بی بی کو ستایا کافی لوگوں نے جب وہ حیات تھیں اور ان کی شہادت کے بعد بھی آج تک ان کے حوالے سے کافی لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ ان کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں تو اسی حوالے سے کہ محشر میں ان کا کیا حال ہوگا اور وہ کیا کر رہے ہوں گے کہ محشر میں مریدوں سے کچھ استاد کہیں گے محشر میں مریدوں سے کچھ استاد کہیں گے ہم خود ہیں پریشان تمہیں اپنی پڑی ہے ہم خود ہیں پریشان تمہیں اپنی پڑی ہے جائیں تو کہاں جائیں حق چھینا تھا جس کا جائیں تو کہاں جائیں حق چھینا تھا جس کا دروازہ جنت پہ وہی بی بی کھڑی ہے اور اسی کے ساتھ آج ہماری جو محفل کے دوسرے شریک ہمارے برادر ذوالفقار جعفری صاحب یہاں کہیں موجود ہیں تو میں درخواست کروں گا کہ آئیں مولا کی بارگاہ میں اپنا کلام پیش کریں محمد ان والے محمد بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد وآل محمد بر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل علی محمد وآل محمد بارے جی کا صلوات اللهم صل علی محمد وآل محمد بی بی زہرا پہ ایک منقبت مختصر سی بلکہ سلام کہہ رہے بہتر ہے سلام اے فاطمہ زہرا ہو آپ پر سلام سلام اے فاطمہ زہرا ہو آپ پر سلام انبیاء کے دل کا نور ہو آپ پر سلام ام ابیاں ہیں آپ مادر زینب بھی آپ اے مادر حسنین ہو آپ پر سلام شب اسرا معراج کی رات شب اسرا جنہوں نے جلوہ نور خدا دیکھا اے نبی کی نور عین ہو آپ پر سلام خدا نے مدت مصحف جو بھیجا 14 پاروں کا خدا نے مدت مصحف جو بھیجا 14 پاروں کا اسی کا ایک پارہ ہے ہو آپ پر سلام کلمہ پڑھ پڑھ کر جو ظلم کیا امت نے اے صبر و شکر کی انتہا ہو آپ پر سلام ایثار و قربانی جو ہے آپ سے قائم اے فخر کبریا ہو آپ پر سلام آج بھی مظلوم ہیں آپ کل کی طرح اے مادر حسنین ہو آپ پر سلام اجر وہ کیسا دیا جوانی میں بوڑھا کر دیا اے جگر گوشہ رسول ہو آپ پر سلام یہ بحر مصائب اس پہ رونے نہ دیا اے صابرہ بنت صابرہ ہو آپ پر سلام ایک مختصر سی ہے منقبت ہے مولا جی پر کمال شرف کی انتہا چاہتا ہوں کمال شرف کی انتہا چاہتا ہوں اسی لیے در حیدر پہ سر کو رکھتا ہوں جب بھی روح کی معراج چاہتا ہوں تصور میں نجف کو دیکھ لیتا ہوں دلوں کے راز نام علی سے جان لیتا ہوں دلوں کے راز نام علی سے جان لیتا ہوں ہاں ہر علی والے کو پہچان لیتا ہوں زمان و مکان سے بہت آگے ہیں علی
بعید عقل ہے بعید عقل ذات علی جانتا ہوں نور کی حقیقت ہے کیا جانتا ہوں علی نور الہی علی راز الہی جانتا ہوں اب ایک اور مختصر سے مولا ہی پر ہے چند اشعار ہیں اس کے عقلوں میں جو سما نہ سکے عقلوں میں جو سما نہ سکے علی سلطان عالم علی سردار عالم شعور کی منزل آخر علی نور الہی علی محبوب خاتم جو امکان کی منزلوں سے ہے آگے جو امکان کی منزلوں سے ہے آگے علی والی علی اعلی علی مولا علی اعلی خلقت آدم پہ رب کی دلیل علی علی شاہ ولایت علی جان رسالت زمان و مقام میں جو سما نہ سکے علی کعبہ علی قبلہ علی مسجد علی منبر زمان و مقام میں جو سما نہ سکے علی کعبہ علی قبلہ علی مسجد و منبر علی مرشد علی ہادی علی قائد علی رہبر علی قاضی علی شافی علی زمزم علی کوثر ابھی تھوڑے سے ہیں چند اشعار بی بی زینب پر ہیں شان زینب میں کیا بیان کروں شان زینب میں کیا بیان کروں عالمہ غیر معلمہ زینب صدیقہ صغرا زینب بنت مصطفیٰ زینب قرۃ العین مرتضیٰ زینب عاقلہ و کاملہ زینب عالمہ و عابدہ زینب راضیہ بالقدر و قضا زینب صبر و شکر کی انتہا زینب شہزادی مدینہ و کوفہ زینب فاتح کرب و بلا زینب صبر میں مثل زہرا صبر میں مثل زہرا زینب شجاعت میں مثل علی زینب جلالت میں مثل عباس فاتح کوفہ و شام زینب خلق میں مثل حسن اور صبر میں مثل حسین زینب درود بھیجیے گا اللهم صل على محمد وعلى محمد بر محمد وعلى محمد صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد بہت خوب درود پڑھ رہے ہیں بی بی زینب کے حوالے سے آپ نے پڑھا تو اسی حوالے سے چند اشعار ملے مجھے کہ زینب اصول دین کی طرح با اصول تھیں زینب اصول دی کی طرح با اصول تھیں نانا کے شہر میں تھیں تو بالکل رسول تھیں نانا کے شہر میں تھیں تو بالکل رسول تھیں اور بھائی کے ساتھ سارے سفر میں بطول تھیں بھائی کے ساتھ سارے سفر میں بطول تھیں اور دربار میں علی کا مجسم نزول تھیں اور دربار میں علی کا مجسم نزول تھیں زینب کہیں حسین تو کہیں پر حسن بنی زینب کہیں حسین تو کہیں پر حسن بنی زینب ایک تن تھا مگر پنجتن میں واہ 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 ایک بلند صلوات ہے اللهم صل علی محمد و آل محمد یا علی آپ کا نام اچھا لگتا ہے یا علی آپ کا نام اچھا ویسے تو یہ جو اوریجنل لکھا اس میں لکھا گیا یا علی تیرا نام اچھا لگتا ہے مگر وہ کچھ اچھا نہیں لگتا بولتے ہوئے تیرا اور میرا تو یا علی آپ کا نام اچھا لگتا ہے اور آپ کی نسبت سے یہ اسلام اچھا اور آپ کی نسبت سے یہ اسلام اچھا لگتا ہے اور لوگ کہتے ہیں آپ کے عشق میں کافر مجھے لوگ کہتے ہیں آپ کے عشق میں کافر مجھے مولا آپ کے عشق میں یہ الزام اچھا لگتا ہے غم یہ نہیں ہے کہ ہمیں ستا رہے ہو تم غم یہ نہیں ہے کہ ہمیں ستا رہے ہو تم اور غم یہ بھی نہیں ہے کہ ہمیں کافر بتا رہے ہو تم اور غم یہ بھی نہیں ہے کہ ہمیں کافر بتا رہے ہو تم غم ہے تو بس اس بات کا ہے مسلمانوں غم ہے تو بس
اس بات کا ہے مسلمانوں کہ آج بھی زہرا کے قاتل چھپا رہے ہیں اور میں اسی کے ساتھ دعوت دوں گا ہمارے ایک اور برادر ینگ برادر بیٹھے ہیں یہاں پہ زرک شاہ صاحب تو میں نے لاسٹ ٹائم بھی ان کو سنا تھا ماشاءاللہ بہت خوبصورت پڑھتے ہیں تو دعوت دے رہا ہوں کہ آئیں اور اپنے مخصوص انداز میں مولا کی بارگاہ میں اپنا پیش کریں محمد انوال محمد بلندتر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد بر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات رمضان اللهم صل على محمد وآل محمد وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں تمام کام تمام کام وہیں سے خدا کے چلتے وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں یہ کیسی راہ گزر ہے یہ کون سا در ہے یہ کیسی راہ گزر ہے یہ کون سا در ہے کہ مصطفیٰ بھی یہاں سر جھکا کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں جبیں پہ فخر سے رومالے سیدہ باندھے جبیں پہ فخر سے رومالے سیدہ باندھے امام والوں میں ہر مسکرا کے چل فاطمہ کے چلتے ہیں جبیں پہ فخر سے رومالے سیدہ باندھے جبیں پہ فخر سے رومالے سیدہ باندھے امام والوں میں ہر مسکرا کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں اور محمد و آل محمد صلوات یہ تیرے فاقوں کا صدقہ ہے اے حسین کی ماں یہ تیرے فاقوں کا صدقہ ہے اے حسین
سکون سے اہل عزا کے چلتے ہیں وہ گھر کے حکم جا فاطمہ کے چلتے ہیں بنا نہ لے کوئی دنیا اٹھا کے وہ مٹی بنا نہ لے کوئی دنیا اٹھا کے وہ مٹی یوں نقش پا تیرے حیدر چھپا فاطمہ کے چلتے ہیں کہا یہ حضرت قاسم نے حر سے مت گھبرا کہا یہ حضرت قاسم نے حر سے مت گھبرا یہاں پہ فیصلے آلے ابا کے چلتے ہیں گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں کہ جیسے ادا کا سورہ ہو کہ جیسے ہاتھ میں المائدہ کا سورہ ہو ملک یوں روٹیاں تیری اٹھا تکلم نے انتظار کرو کہا جل سے تکلم نے انتظار کرو سنا تمام پڑھنے والوں کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلوات میں چاہوں گا کہ ایک سورہ فاتحہ کی تلاوت فرما دیں جتنے بھی آپ کے محرومین اور جو یہاں والنٹیئر حضرات کام کرتے ہیں ان کے تمام محرومین اور جن پر کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ان کو شامل کرتے ہوئے ایک بار سورہ الحمد
اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت سنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وجود حق کی حکایات کر رہے ہیں حسین. وجود حق کی حکایات کر رہے ہیں حسین اور چھری رواں ہے مگر بات کر رہے ہیں حسین. چھری رواں ہے مگر بات کر رہے ہیں حسین. ہے وقت سجدہ آخر الگ ہٹو جبرائیل. ہے وقت سجدہ آخر الگ ہٹو جبرائیل. خدا سے اپنے ملاقات کر رہے ہیں حسین. میں نے شاید پہلے بھی یہاں پڑھا تھا, میں نے دوبارہ اس کو پھر پڑھا کہ بھائی خوشی سے میں نے خریدا ہے یہ غم حسین کا ہے. خوشی سے میں نے یہ خریدا یہ غم حسین کا ہے اور میرے ضمیر کی چھت پر علم حسین کا ہے. اور میرے ضمیر کی چھت پر علم حسین کا ہے. وہ کسی یزید کی مدحت میں کس طرح لکھوں. کسی یزید کی مدحت میں کس طرح لکھوں. یہ ہاتھ میرا صحیح پر قلم حسین کا ہے. یہ ہاتھ میرا صحیح پر قلم حسین کا ہے. اور بس ایک قطرہ ہے خلد کی قیمت. اور بس ایک قطرہ ہے خلد کی قیمت. یہ آنکھ میری صحیح پر اس میں نم حسین کا ہے. اور اسی کے ساتھ میں دعوت دینا چاہوں گا ہمارے ڈاکٹر علی بخاری صاحب یہاں موجود ہیں کہ آئیں اور مولا کی بارگاہ میں اپنا کلام پیش کریں. محمد بن وال محمد بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد بن وال محمد پر محمد والی محمد صلوات. اللهم صل علی محمد والی محمد. محمد کو آج زبر بی بی سید اسلام نے کہا بے حد مبارک ہو. اجازت ہے تو دو کلام پڑھنا, ایک کلام پڑھا اور ایک تھوڑا چند شعر. بسم اللہ کلام آپ کے سنے میں ہیں. صلوات محمد والی محمد. اللهم صل علی محمد والی محمد. ہے یہی سب سے بڑا. ہے یہی سب سے بڑا تیرا قصیدہ زہرا. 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 باپ کہتا ہے تجھے ام ابیہا زہرا. باپ کہتا ہے تجھے ام ابیہا زہرا. تیرے بچوں کی فرشتوں نے غلامی کی ہے. تیرے بچوں کی فرشتوں نے غلامی کی ہے. تیرے سسرال میں اترا ہے ستارہ زہرا.
ایمان پڑی ہے تیرے آنچل پاناما کل ایمان پڑی ہے تیرے آنچل پاناما تو ہے اس رخ سے ہر ایک کعبے کا قبلہ زہرا ہے یہی سب سے بڑا تیرا قصیدہ زہرا تیری چکی صدا ہے شہ خیبر کا رجز تیری چکی کی صدا ہے شہ خیبر کا رجز تیرا فاقہ ہے مشیت کائفا کا زہرا ہے یہی سب سے بڑا تیرا قصیدہ زہرا آج نایاب نے نایاب قصیدہ لکھ کر آج نایاب نے نایاب قصیدہ لکھ کر کر دیا سارے رسولوں کو اکٹھا زہرا قصیدہ زہرا ہے یہی سب سے بڑا سلام علیکم جانت ایک چند چھے تو بڑی سخی ہے فاطمہ محسن علی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ محسن علی ہے فاطمہ اختیار کن کے باوجود اختیار کن کے باوجود چکی پیستی ہے فاطمہ چکی پیستی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ لاڈ میں ختیجہ کہتی تھی لاڈ میں ختیجہ کہتی تھی رب کی لاڈلی ہے فاطمہ رب کی لاڈلی ہے فاطمہ جائے گا جنہ میں کیسے شیخ جائے گا جنہ میں کیسے شیخ در پہ ہے کھڑی ہے فاطمہ در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ روٹی تیرے ہاتھ کی پکی روٹی تیرے ہاتھ کی پکی عرش تک گئی ہے فاطمہ عرش تک گئی ہے فاطمہ
لا إله جھومنے لگا لا إله جھومنے لگا سجدہ کر رہی ہے فاطمہ سجدہ کر رہی ہے فاطمہ مان لو تم ان کا مرتبہ مان لو تم ان کا مرتبہ ماں رسول کی ہے فاطمہ ماں رسول کی ہے فاطمہ آئے ہیں حسن بابا کے زہر آئے ہیں حسن بابا کے زہر اثر پڑ رہی ہے فاطمہ اثر پڑ رہی ہے فاطمہ میر تیرے مرتضیٰ کے ساتھ میر تیرے مرتضیٰ کے ساتھ عرش پر بلی ہے فاطمہ عرش پر بلی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ محسن علی ہے فاطمہ اللهم صل علی محمد وآل محمد برائے خوشنودی جناب سیدہ بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد وآل محمد نوکر علی کا ہوں میں خادم حسین نوکر علی کا ہوں میں خادم حسین کا اور کرتا رہوں گا حشر تک ماتم حسین کا اور کرتا رہوں گا حشر تک ماتم حسین کا اور کتنے یزید و معاویہ آئے فنا ہوئے اور کتنے یزید و معاویہ آئے فنا ہوئے لہرا رہا ہے آج تک پرچم حسین کا واہ واہ امام حسین علیہ کے حوالے سے ایک اور ہے کہ کون بھولے گا وہ ایک سجدہ حسین کا کون بھولے گا وہ ایک سجدہ حسین کا خنجر تلے بھی سر نہ جھکا حسین کا اور خنجر تلے بھی سر نہ جھکا حسین کا اور مٹ گئی نسل یزید کربلا کی خاک میں مٹ گئی نسل یزید کربلا کی خاک میں اور قیامت تک رہے گا زمانہ حسین کا اور اسی کے ساتھ میں زحمت دوں گا ہمارے بزرگ بیٹھے یہاں پہ قاسم حسین صاحب کے آئیں اور مولا کی بارگاہ میں اپنا کلام پیش کریں ان کی صحت و سلامتی کے لیے بلند و صلوات بھیجیں برائے خوشنودی جناب سیدہ بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد درود بر محمد و آل محمد اللهم صل علی محمد و آل محمد فرمایا خدا نے بھیج کر حیدر کو نگہبان فرمایا خدا نے بھیج کر حیدر کو نگہبان فبی یا الہی کل ربکم فرشتوں نے جب یہ پوچھا یہ کون آیا کسا کے اندر صدائے ربی فلک سے آئی یہ پنجے تن کے نور لکھو فرشتوں نے جب یہ پوچھا یہ کون آیا کسا کے اندر صدائے ربی فلک سے آئی یہ پنجے تن کے ہے نور لکھو ذرا آواز میری ساتھ دے دیجیے تو جناب سیدہ بلند تر صلوات محمد و آل محمد آیا عصمت سے اذن لے کر آیا عصمت سے
سے اذن لے کر میں شان بنت رسول لکھوں حیا عصمت سے اذن لے کر میں شان بنت رسول لکھوں قلم پہ تھوڑا نقاب دے کر قلم پہ تھوڑا نقاب دے کر ادب سے نام بطول قلم پہ تھوڑا نقاب دے کر ادب سے نام بطول لکھوں اصول دی کے ورق پہ پہلے اصول دی کے ورق پہ پہلے قلم سے حکم رسول لکھوں عبادتوں کی قبولیت کا ہے حب زہرا حصول لکھوں عبادتوں کی قبولیت کا ہے حب زہرا حصول لکھوں خلوص دل سے وضو بنا کر خلوص دل سے وضو بنا کر فضیلتوں کے نخول لکھوں نماز جب بھی ادا کروں تو نماز جب بھی ادا کروں تو بطول پر نماز جب بھی ادا کروں تو بطول پر ہے درود لکھوں خیالی کاغذ پر آنسوں سے خیالی کاغذ پر آنسوں سے بس وسیلہ بنت نبی کا دے کر خیالی کاغذ پر آنسوں سے وسیلہ بنت نبی کا دے کر تصوراتی قلم سے یا رب دعا کو کجے قبول جناب یہ شعر اس کے لیے زیادہ ملاحظہ فرمائیے گا جناب زہرا کی بارگاہ میں جناب زہرا کی بارگاہ میں علی کے باغ عطا لے کر جناب زہرا کی بارگاہ میں علی کے باغ عطا سے لے کر بنا کے مدحو ثنا کا صحرا بنا کے مدحو ثنا کا صحرا یہ تہنیت کے ہے پھول مدحو ثنا کا صحرا یہ تہنیت کے ہے پھول لکھوں سمجھتا جو بھی بشر ہے ان کو سمجھتا جو بھی بشر ہے ان کو تو ان کی عقلوں پہ دھول سمجھتا جو بھی بشر ہے ان کو تو ان
کی عقلوں پہ دھول لکھو طہارتوں کی یہ انجمن ہے طہارتوں کی یہ انجمن ہے نجاستیں ان سے دور لکھوں نبی والے نبی کے دشمن بروزے نبی والے نبی کے دشمن بروزے محشر رہیں گے اندھے نبی والے نبی کے دشمن بروزے محشر رہیں گے اندھے فرشتوں ان کی ہر ایک جبی پر ہوا ہے دوزخ دخول فرشتوں ان کی ہر ایک جبی پر ہوا ہے دوزخ دخول لکھو جہاں بھی دیکھو شبیہ مرقد جہاں بھی دیکھو شبیہ مرقد جناب زہرا کی مجلسوں میں ہم مضطرب ہیں انہی کے غم میں ہم مضطرب ہیں انہی کے غم میں ہمارا دل ہے ملول جہاں بھی دیکھو شبیہ مرقد جناب زہرا کی مجلسوں میں ہم مضطرب ہیں انہی کے غم میں ہمارا دل ہے ملول لکھو کہاں ہے خالق نے سب سے پہلے کیا ہے خالق نے سب سے پہلے نبی والے نبی کو پیدا کیا ہے خالق نے سب سے پہلے نبی والے نبی کو پیدا زمین پہ شکل بشر میں نوری زمین پہ شکل بشر میں نوری ہوا ان کا نزول زمین پہ شکل بشر میں نوری ہوا ان کا نزول لکھو اگر ہو لکھنا صفات ادو کے اگر ہو لکھنا صفات ادو کے ہے کاظم کی خواہش یہ مومنوں سے اگر ہو لکھنا صفات ادو کے یہ کاظم کی خواہش ہے مومنوں سے جناب زہرا کے دشمنوں کی صفات قارے ببول لکھو جناب زہرا کے دشمنوں کی صفات قارے ببول لکھو حیا عصمت سے لے کر میں شان بنت رسول قلم پہ تھوڑا نقاب دے کر قلم پہ تھوڑا نقاب دے کر ادب سے نام بدول اللهم صل على محمد وعلى محمد
پتر کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. ساری دنیا کی فضیلت بھی آپ کے قدموں میں ہے ساری دنیا کی فضیلت بھی آپ کے قدموں میں ہے اور ہم عزاداروں کی قسمت بھی آپ کے قدموں میں ہے اور عظمتوں کی شہزادی آپ کی عظمت کو سلام عظمتوں کی شہزادی آپ کی عظمت کو سلام مالک جنت کی جنت بھی آپ کے قدموں میں ہے اور مالک جنت کی جنت بھی آپ کے قدموں میں ہے اور زمین سے آسمان تک ساری دولت فاطمہ کی ہے اور زمین سے آسمان تک ساری دولت فاطمہ کی ہے خدا حاکم تو ہے لیکن حکومت فاطمہ کی ہے خدا حاکم تو ہے لیکن حکومت فاطمہ کی ہے اور فدق کے لوٹنے والوں سے پیغمبر نے کہا فدق کے لوٹنے والوں سے پیغمبر نے کہا جہنم میں چلے جاؤ یہ جنت فاطمہ کی ہے محمد والے مغلط اور فدق کے لوٹنے والوں سے پیغمبر نے کہا فدق کے لوٹنے والوں سے پیغمبر نے کہا جہنم میں چلے جاؤ یہ جنت فاطمہ کی ہے اور ہمارے آج کی محفل کے آخری شریف ہمارے برادر جعفر عباس صاحب یہاں موجود ہیں میں ان سے موجوانہ گزارش کروں گا کہ مولا کی بارگاہ میں اپنا کلام پیش کریں آپ لوگوں کی بلند تر صلوات میں اللہم صل علی محمد وآل بر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد برائے خوشنودی جناب سیدہ بلند تر صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد جشن پر نور بی بی سیدہ کا جشن مبارک تھا مبارک ہو خیر ہو ایک دفعہ میں کتنی بھیج دی اللهم صل على محمد وآل محمد جو کچھ ہمارے پاس ہے سب فاطمہ کا ہے جو کچھ ہمارے پاس ہے سب فاطمہ کا ہے وقت نزول نور ہے موقع دعا کا ہے وقت نزول نور ہے موقع دعا کا ہے وقت نزول نور ہے موقع دعا کا ہے گھر رشک طور آج رسول خدا کا ہے رسول خدا کا ہے کوثر کی موج بیت محمد میں آ گئی کوثر کی موج بیت محمد میں آ گئی تانا زنوں کے گھر میں اندھیرا بلا کا ہے علم و ادب شعور عبادت غم حسین علم و ادب شعور عبادت غم حسین جو کچھ ہمارے پاس ہے سب فاطمہ کا ہے قرآن اور نہج بلاغہ سے پوچھ لو قرآن اور نہج بلاغہ سے پوچھ لو کتنا بڑا ثواب حدیث قصہ کا ہے حدیث قصہ کا ہے جو دشمن بتول وہی دشمن نبی جو دشمن بتول وہی دشمن نبی یہ فیصلہ خدا کا یہی مصطفیٰ کا ہے مصطفیٰ کا ہے
سایہ نہیں ہے جس کے بدن کا زمین پر سایہ نہیں ہے جس کا سایہ نہیں ہے جس کے بدن کا زمین پر سایہ اسی کا سر پہ مگر سیدہ کا ہے سیدہ کا ہے برائے خوشنو دیو جناب سیدہ بلند تر سلوا ابیہ فاطمہ صدیقہ طاہرہ ام ابیہ فاطمہ صدیقہ طاہرہ یہ مرتبہ جہاں میں خیر النساء کا ہے خیر النساء کا ہے گھر میں نبی کے دیکھے گھر میں نبی کے دیکھیے شکل بطول میں گھر میں نبی کے دیکھیے شکل بطول میں قدرت نے یہ چراغ جلایا وفا کا ہے جلایا وفا کا ہے سورج ہو یا ستارہ ہو ریحان آزمی سورج ہو یا ستارہ ہو ریحان آزمی زہرا کے گھر سے نور کا طالب صدا کا ہے طالب صدا کا ہے اللهم صل على محمد وعلى محمد ہماری محفل کربلا کے بغیر تو کمپلیٹ ہوتی نہیں بے شک بے شک بے شک سلسلے میں تھوڑی سی ملاقات کر لیں پڑھ کے دیکھو کہ کربلا کیا ہے پڑھ کے دیکھو کہ کربلا کیا ہے ورنہ آنکھوں کا فائدہ کیا ہے تم در علم چھوڑ آئے ہو سمجھو گے کربلا کیا ہے ورنہ آنکھوں کا فائدہ کیا ہے ہو تو مرحب تو کچھ مزہ آتا ہو تو مرحب تو کچھ مزہ آتا بولے اصغر یہ حر ملا گیا نعرہ حیدری بولے اصغر یہ حر ملا کیا ہے ورنہ فائدہ کیا ہے سر تو نیزے پہ چڑھ کے بول اٹھا سر تو نیزے پہ چڑھ کے بول اٹھا ارے شمر حیران ہے کٹا کیا ہے ورنہ آنکھوں کا فائدہ کیا ہے آل قرآن دونوں باقی ہے آل قرآن دونوں باقی
آگ بے کر کے ماتم شبیر ہم بتاتے ہیں موجزہ کیا ہے آگ بے کر کے ماتم شبیر ہم بتاتے ہیں موجزہ کیا ہے ورنہ آنکھوں کا فائدہ کیا ہے ہنس کے اصغر نے ہرملا سے کہا ہنس کے اصغر نے ہرملا سے کہا پھر چلا تیر سوچتا کیا ہے ورنہ آنکھوں کا فائدہ کیا ہے پڑھ کے دیکھو کہ کربلا کیا ہے ورنہ آنکھوں کا فائدہ کیا ہے سبحان اللہ شہرت نہ مجھ کو تخت سلیمان چاہیے شہرت نہ مجھ کو تخت سلیمان چاہیے زہرا کے در کا تھوڑا سا عرفان چاہیے زہرا کے در کا تھوڑا زہرا کے در کا تھوڑا سا عرفان چاہیے اور دنیا کا کوئی علم نہ دیوان چاہیے اور دنیا کا کوئی علم نہ دیوان چاہیے مدح بطول کے لیے قرآن چاہیے آج کی محفل ہماری اختتام کو پہنچی ماشاءاللہ ہمارے جتنے بھی پڑھنے والے موجود تھے خوب بہتر انداز میں پڑھا ہمارے ینگ ماسٹر سے لے کے ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں یہاں سب نے ماشاءاللہ دعا ہوا ہے بار بار رب العزت میں کہ ہماری اس عبادت کو قبول فرمائے اور کوئی غم نہ دے ہمیں سوائے غم حسین اور کوشش یہی ہو کہ عزاداری سے ہم منسلک رہیں اس کو نہ چھوڑیں کیونکہ عزاداری کے ہم ہیں عزاداری کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں اور آخر میں ہمارے آخری حجت بارہویں امام علیہ السلام کے سلسلے میں ان کی بارگاہ میں چند اشعار ہیں میں وہ پیش کر کے پھر محفل کا اختتام کرتے ہیں کہ یا رب ہمیں امام کی خدمت نصیب ہو یا رب ہمیں امام کی خدمت نصیب ہو پہچان لیں انہیں وہ بصیرت نصیب ہو پہچان لیں انہیں وہ بصیرت نصیب ہو اور دنیا کے ساتھ دین کی عزت نصیب ہو اور دنیا کے ساتھ دین کی عزت نصیب ہو اور ہر سال کربلا کی زیارت نصیب ہو اور ہر سال کربلا کی زیارت نصیب ہو یا رب ہمارے لب پہ درود و سلام ہو یا رب ہمارے لب پہ درود و سلام ہو پہنچے وہاں جہاں بھی ہمارا امام ہو اور جو سمجھتے ہیں کہ ہمارا مذہب لا وارث ہے جو کوئی نہیں ہے مگر ابھی ان کو شاید پتہ نہیں ہے کہ ایک مچلتی ہوئی تلوار ابھی باقی ہے ایک مچلتی ہوئی تلوار ابھی باقی ہے انتقام شہ ابرار ابھی باقی ہے اور انتقام شہ ابرار ابھی باقی ہے اور مرحب عصر کو معلوم نہیں ہے شاید مرحب عصر کو معلوم نہیں ہے شاید آخری حیدر کرار ابھی باقی ہے محمد وال محمد بلند تر صلوات سلام علیکم یا رسول اللہ سلام علیکم یا ولی اللہ سلام علیکم یا حبیب اللہ السلام علیکم یا صفوت اللہ السلام علیکم یا امین اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد المسيحيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، السلام عليك يا مولاي وعلى أنصارك المستشهدين معك جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله، أشهد أنك قد جاهدت ونصرت وصبرت حتى أتاك اليقين، لعن الله الظالمين، لكم من الأولين والآخرين، والحقهم بدرك الجحيم. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا مغيث الشيعة والزوار في يوم الجزاء، السلام عليك يا أنيس النفوس، السلام عليك أيها المدفون بأرض طوس، السلام عليك يا علي ابن موسى رضا، وتحية والسنة السلام عليك وعلى آبائك صبحتي وأبنائك الأربتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، الأمان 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 من فتنة الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا مظهر الإيمان، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا قاطع البرهان، السلام عليك يا إمام زماننا هذا، أجل الله فرجا وسهل الله مخرجا وظهورا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم قص أنت أول ظالمين باللعن مني وابدأ به أولا ثم عن الثاني والثالثة والرابعة، اللهم عن يزيد بن معاوية خامسا، والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طاعة وتمتعه فيها طويلا، برحمتك يا أرحم الراحمين.